पाकिस्तानी मिसाइल प्रोग्राम पर लगाई गई पाबंदियां गैर ज़रूरी और नाइंसाफ़ी पर मबनी करार। पाकिस्तान की सिक्योरिटी का फैसला पाकिस्तानी कौम करेगी। तर्जमान दफ्तर खारजा मुमताज़ ज़हरा बलोच का अमरीका को दो टोक पैगाम। कहा, पाबंदियों से पाकिस्तान के दिफा और दिफाई फैसलों पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। पाकिस्तान पर माजी में भी बहुत सी पाबंदियां लगीं, मगर हमने अपनी सिक्योरिटी पर तवज्जो मरकूज़ रखी। खित्ते में मिसाइल सिस्टम और जौहरी टेक्नोलॉजी की दौड़ भारत ने शुरू की। बड़ी ताकतों को भारत के खिलाफ कदम उठाना चाहिए। फौजी अदालतों से मुतालिक यूरोपीय यूनियन के तहफ़्फ़ुज़ात पर तर्जमान दफ्तर खारजा ने कहा, पाकिस्तान के आइन और अदालतों में अंदरूनी मामलात हल करने की सलाहियत मौजूद है। फौजी अदालतों से सिविलियन को सजाओं पर अमेरिका और बरतानिया का इजहार तशवीश। तर्जमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर कहते हैं, वाशिंगटन को फौजी अदालतों से सिविलियन को सुनाई गई सजाओं पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। अमरीका पाकिस्तानी हुकाम से मुल्की आइन के मुताबिक मुनसिफाना ट्रायल का मुतालबा करता है। बरतानवी दफ्तर खारजा ने बरतानवी कानूनी कार्रवाइयों पर पाकिस्तान की खुद मुख्तारी का एहतराम करता है, लेकिन फौजी अदालतों की कार्रवाई से शहरियों के मुनसिफाना ट्रायल के हक को नुकसान पहुँचता है। हुकूमत पाकिस्तान शहरी और सियासी हुकूक के बैन-अक़वामी मुआहदे के तहत जिम्मेदारियों को फौरी निभाए। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। शहबाज शरीफ PTI के साथ मुज़ाकरात पर काबीना को एतमाद मिलेंगे। काबीना इजलास में मुल्की सियासी और माशी सूरत-ए-हाल का जायजा लिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म को दहशतगर्दी के हालिया वाक़यात पर ब्रीफिंग भी दी जाएगी। आज़ाद अदलिया और मुल्क में कानून की हुक्मरानी चाहते हैं, अपने मौक़िफ़ से किसी सूरत पीछे नहीं हटेंगे। बानी PTI समेत हमारे तमाम कारकुनान को रिहा किया जाए। असद कैसर की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, बानी PTI पर 99% केसेस गलत बनाए गए। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर हमें शदीद मायूसी है। कानून पास किया गया कि इस्लामाबाद में जलसा नहीं होगा। क्या इस्लामाबाद पाकिस्तान का हिस्सा नहीं? चैलेंज करता हूँ, कोई दिखाए कि किसी PTI कारकुन ने एक गमला भी तोड़ा हो। हर शहरी अपना पुराना एहतजाज रिकॉर्ड करा सकता है। अच्छी बात है, पॉलिटिकल पार्टीज़ में डायलॉग्स होने चाहिए। पीपल्स पार्टी भी डायलॉग्स में बिलीव करती है, लेकिन डायलॉग्स की आड़ में NRO नहीं मिलना, ये तो क्लियर कर दिया हुकूमत ने भी इनको। तो इनका हमेशा ये डबल पॉलिसी रहती है कि इधर मुज़ाकरात भी करें, उधर हुकूमत को गालें भी निकालें और ये भी करें। इनका अपना अभी इनको ये खुद इतने कन्फ्यूज हैं, खुद नहीं समझ आ रहे हमने करना क्या है। PTI के मुज़ाकरात का 1 पॉइंट एजेंडा है कि इन्हें किसी तरह NRO मिल जाए, जो इन्हें किसी सूरत नहीं मिलेगा। बानी PTI को रिहाई वज़ीर-ए-आज़म नहीं अदालतें देंगी। ये NRO के लिए पाँव पड़ रहे हैं, इनकी ज़ुबान पर कोई एतबार नहीं कर सकता। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की ABN न्यूज़ के प्रोग्राम सुबह की सोच में गुफ्तगू। कहा, ये मुज़ाकरात भी करते हैं और हुकूमत को गालियाँ भी देते हैं। 9 मई के वाक़यात में जो भी मुलविस है, इसको सज़ा मिलेगी। इनकलाब के लिए कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं, भागना नहीं पड़ता। 9 मई के मुलज़मान को सज़ाएँ मिलना अच्छी बात है। उन्होंने अपने दौर में मिलिट्री कोर्ट से सजाओं की हिमायत की थी। बेनज़ीर भुट्टो को शहीद किया गया, मगर हमने जलाओ घिराव नहीं किया। इन्हें साल भी नहीं हुआ और रो रहे हैं। पारा चनार में अमन अमान का मसला है, लेकिन सूबाई हुकूमत को कोई परवाह नहीं। सूबाई हुकूमत को मौलाना फजलुर रहमान का मैंडेट वापस करना चाहिए। हुकूमत के साथ हम अपने इशूज़ को मिल बैठ कर तय कर लेंगे। मुल्क में इंटरनेट बंद करने की समझ नहीं आ रही। हुकूमत के साथ मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए पुरुमीद। कहते हैं, मीडिया पर कहा जा रहा है मुझे मुज़ाकरात में कोई दिलचस्पी नहीं, मेरे हवाले से ऐसी खबरों में कोई सदाकत नहीं। मैं कल सारा दिन जमानतों के लिए पेशावर हाईकोर्ट में था। फॉर्म 47 हुकूमत ने हमारे खिलाफ मुकदमात बनाए, उसमें पेश हो रहे हैं। पेशावर हाईकोर्ट ने मरजू को 1 महीने की राहदारी जमानत दी थी। मुतल्लिका अदालतों में पेश होने की हिदायत। हुकूमत से मुज़ाकरात करने वाली PTI कमेटी के पास इख्तियारात नहीं। बैरिस्टर अली का हैरान कुन दावा। कहा, बातचीत के जरिए फैसले का इख्तियार कमेटी को हासिल नहीं। मुज़ाकराती कमेटी बातचीत करेगी, लेकिन कोई भी फैसला करना इसका मैंडेट नहीं। फैसला सिर्फ बानी PTI करेंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से वज़ीर तालीम खालिद मकबूल सदीकी की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर और मुल्क की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मोहसिन नकवी ने कहा, पाकिस्तान मुश्किल हालात से बाहर निकल रहा है, मुआशी आशारिया बेहतरी की तरफ गामजन। हर आने वाला दिन पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल की नवीद सुना रहा है। मायूसी गुनाह मायूस अनासर का एजेंडा कुछ और है। वज़ीर तालीम खालिद मकबूल सदीकी बोले, तरक्की की राह में रुकावटें डालने वालों को अवाम की परवाह नहीं।
صدر اور وزیر اعظم کا قانونی امور پر تمام سیاسی اسٹیک ہولڈرز کی مشاورت سے آگے بڑھنے کا فیصلہ۔ صدر آصف علی زرداری سے وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف کی ملاقات، پی ٹی آئی سے مذاکرات پر بات چیت، ملک کی مجموعی سیاسی، معاشی اور سیکیورٹی صورتحال پر گفتگو۔ صدر نے وزیر اعظم کو ملک کی ترقی اور استحکام کے لیے تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ وزیر اعظم نے صدر مملکت کی صحت کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ پشاور ہائی کورٹ نے خیبر پختونخوا میں سینیٹ انتخابات نہ کرانے پر الیکشن کمیشن سے جواب طلب کر لیا۔ وکیل الیکشن کمیشن نے کہا 10 دسمبر کو اجلاس ہوا، ابھی تک مشاورت جاری، مخصوص نشستوں کی نظر ثانی پٹیشن سپریم کورٹ میں زیر التوا، اس کو بھی دیکھ رہے ہیں۔ چیف جسٹس اشتیاق ابراہیم نے کہا ہم آپ کو 2 ہفتے کا وقت دیتے ہیں۔ وکیل الیکشن کمیشن نے استدعا کی ٹائم تھوڑا زیادہ کریں، اس پر تھوڑا وقت لگے گا، اس کیس کو زیر التوا رکھیں، ہم جواب جمع کرائیں گے۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے ریمارک کیا آپ کو ایسی کھلی چھوٹ نہیں دی جا سکتی۔ عدالت نے 16 جنوری تک الیکشن کمیشن سے جواب طلب کرتے ہوئے سماعت ملتوی کر دی۔ ملک بھر میں سردی کی لہر، بالائی علاقوں میں غضب کی ٹھنڈ، مری گلیات اور ایوبیا میں 8 انچ برفباری، قدرتی حسن مزید نکھر گیا، سیاح لطف اندوز ہونے پہنچ گئے۔ آزاد کشمیر میں بھی شدید سردی، پونچھ میں پنجوسا جھیل جم گئی، بالائی وادی نیلم میں پارا -19 تک گر گیا، گلگت بلتستان میں سردی کا 10 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا، اوسط درجہ حرارت -8 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈز، کردو -8، گوپس میں پارا -7، استور اور کوئٹہ میں درجہ حرارت -5 ریکارڈ، بگروٹ، کالام اور قلات میں ٹیمپریچر -4 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ، چترال، دیر، ہنزا میں پارا -3 تک گر گیا، شہر قائد میں ٹھنڈی ہواؤں کے ڈیرے، موسم سرد اور اسد قیصر، شہرام، ترکئی، شہریار آفریدی اور دیگر کی حفاظتی ضمانت میں 21 جنوری تک توسیع، مقدمات کی تفصیلات فراہم کرنے کی درخواستوں پر سماعت میں وکیل درخواست گزار نے کہا روزانہ نئی FIRs نکل آتی ہیں۔ چیف جسٹس اشتیاق ابراہیم نے ریمارکس دیے آپ بھی باز نہیں آ رہے اور یہ بھی باز نہیں آ رہے۔ ڈپٹی اٹارنی جنرل نے کہا ہم آئندہ سماعت پر مقدمات کی تفصیل فراہم کر دیں گے۔ مذاکرات کی بیل چڑھتی نظر نہیں آ رہی، دعا ہے کامیاب ہو جائے۔ سابق وفاقی وزیر شیخ رشید کی ATC راولپنڈی کے باہر میڈیا سے گفتگو، کہا مذاکرات کو مذاق رات نہ بنایا جائے، جیلیں آباد اور غریب لوگ برباد ہو رہے ہیں، ہم چاہتے ہیں مذاکرات سے جیلوں کے دروازے کھلیں اور جوڈیشل کمیشن بنے۔ آج بھی کہتا ہوں سیاسی قیدیوں کو معافی دی جائے، حکومت اس وقت عالمی دباؤ کا شکار یہ نہ ہو معیشت مزید بڑھ جائے۔ اسٹاک ایکسچینج سیاست کی ایکسچینج ہے، اسٹاک ایکسچینج کے بجائے کسی ریڑھی والے سے ملک کی حالات پوچھیں۔ جوڈیشل کمیشن کی کارروائی ان کیمرہ ہوگی، کمیشن کے صرف فیصلے پبلک کیے جائیں گے۔ جوڈیشل کمیشن کے حتمی رولز کا ڈرافٹ جاری، رولز کے تحت کمیشن اجلاس میں ہوئی گفتگو ممبران کسی پر ظاہر نہیں کر سکیں گے۔ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کا انتخاب 3 سینئر ججز میں سے ہوگا، سینئر ترین جج کو چیف جسٹس نہ بنانے پر وجوہات دینا ہوں گی۔ کمیشن ممبران ججز کی تعیناتی میں نامزدگیاں دے سکیں گے۔ رولز کے ساتھ نئے ججز کے لیے پرفارما بھی جاری کر دیا گیا، نئے جج کی تعیناتی کوالیفیکیشن، تجربہ اور صلاحیت دے کر کی جائے گی۔ نئے ہائی کورٹ ججز کی تعیناتی میں وکلاء کے ساتھ جوڈیشل افسران کو بھی نمائندگی دی جائے گی۔ سندھ میں آج مہاجر کلچر ڈے منایا جا رہا ہے، مرکزی تقریب گورنر ہاؤس کراچی میں ہوگی۔ گورنر کی رات کے موٹر سائیکل چلا کر ریلی میں شرکت، فاروق ستار نے بھی کامران ٹیسوری کے ساتھ موٹر سائیکل پر بیٹھ کر ریلی میں شرکت کی۔ گورنر سندھ نے کہا مہاجر کلچر ہماری پہچان اور فخر ہے، ریلی کے ذریعے اتحاد و یکجہتی کا پیغام دیا گیا۔ کامران ٹیسوری نے کارکنوں کے ساتھ کیک کاٹا اور مٹھائی تقسیم کی، آتش بازی کے شاندار مظاہرے نے تقریب کو یادگار بنا دیا۔ سندھ ہائی کورٹ کے سینئر جج جسٹس نعمت اللہ نے قائم مقام چیف جسٹس کے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری نے گورنر ہاؤس میں جسٹس نعمت اللہ سے عہدے کا حلف لیا۔ تقریب میں سندھ ہائی کورٹ کے معزز ججز، سینئر وکلاء اور دیگر اہم شخصیات نے شرکت کی۔ بلوچستان کے علاقے قلعہ عبداللہ کے 18 ماہ کے بچے میں پولیو وائرس کی تصدیق۔ رواں برس قلعہ عبداللہ کا 7واں اور کوئٹہ بلاک سے 4واں کیس رپورٹ ہوا۔ بلوچستان سے رپورٹ ہونے والے کیسز کی تعداد 27۔ رواں برس پاکستان میں رپورٹ ہونے والے پولیو کے کیسز کی تعداد 65 ہو گئی۔ مظفر آباد میں باراتیوں کی گاڑی دریائے نیلم میں جا گری، 4 افراد جاں بحق، دلہا زخمی۔ بدقسمت بارات مانسیرا سے چانگن جا رہی تھی، حادثہ نگدر کنارے کے مقام پر پیش آیا، لاشوں کو نکال لیا گیا۔
اسلام آباد کا F8 انڈر پاس 42 روز کی ریکارڈ مدت میں مکمل. وزیراعظم شہباز شریف آج افتتاح کریں گے. وزیر داخلہ محسن نقوی اور چیئرمین CDA بھی ہمراہ ہوں گے. جائے گا. برطانیہ میں اگلے ہفتے سے نئے طوفان کی پیشگوئی. محکمہ موسمیات کے مطابق اسکاٹ لینڈ، مانچسٹر، یارکشائر، نیو کیسل اور شمالی آئرلینڈ برفانی طوفان سے شدید متاثر ہوں گے. نئے سال کی آمد پر برطانیہ شدید سردی کی لپیٹ میں آ جائے گا. کرسمس پر درجہ حرارت 15 ڈگری رہے گا. خراب موسم کے باعث ہیتھرو ایئرپورٹ پر فلائٹ آپریشن مکمل طور پر بحال نہ ہو سکا.